अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मिलाद जुलूस की परमिशन तो आज दिन की थी, लेकिन कल रात से ही नौजवानों में ये जोश देखा गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं शाली बंडे के पास एक बड़ी तादाद में नौजवान जमा हो गए। एक बड़ी तादाद में नौजवानों के हाथों में फ़लस्तीन के झंडे देखे गए। वहीं दूसरी जानिब आतिशबाजी भी हुई, यानी कि फायर क्रैकर्स फोड़े गए, पटाखे फोड़े गए। लेकिन इन वाक़यात की वजह से कुछ लोगों को तकलीफ भी हुई। लोगों की गाड़ियाँ रुक गए, यानी कि ट्रैफिक जाम हो गई। जब नौजवान आके रोडों के ऊपर स्टंट कर रहे थे, वो लोग नाराज़ होते हुए नजर आए। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से भी नौजवानों को समझाने की कोशिश की गई, लेकिन देखिए नौजवान किसी की भी सुनने के लिए तैयार नहीं थे। गुजारिश है मेरे भाई, आप लोग अपने गाड़ियों का जो स्टंट कर रहे हैं, बराए मेहरबानी आप लोगों से अदबन गुजारिश करता हूं मेरे भाई, मत कीजिए मेरे भाई। जो मैं एक्सीलेटर जो दे रहे हैं, मैं उन हजरात से गुजारिश करता हूं, मेहरबानी करके अल्लाह के वास्ते बहेते के मुसलमान, मैं आप लोगों को अल्लाह का वास्ता दे रहा हूं कि आप लोग मत करिए, आप ये आवाज मत करिए, आप मेहरबानी। आप भी आग लगे, आपको बताता हूँ मैं, वीडियो में देखो आप लोग। देखो भाई आग लगे, देखो पीछे आग लग गई थी। देखो आप लोग तो आए देख समझ के तरह पहले बदला लिया आप लोग। हम लादे नबी है भाई, अदब तराम तो जाने का था भाई, आप लोग तरह बदला लिए। अब देखिए काफ़ी सारे लोग ये पूछ रहे हैं कि उलमा इकराम क्या कर रहे हैं। कल दारुस्सलाम में भी जलसा हुआ। दारुस्सलाम के जलसे के दौरान एक आलिम साहब थे, देखिए उन्होंने बेहतरीन बात कही है, और उन्होंने ये बात कही है कि ये देखने के बाद में उलमा की भी आंखें खुल गई है। आखिर उन्होंने क्या बोला ऐसा कि ये इतना ज़्यादा सीरियस मैटर बन चुका है कि उलमा इकराम की आंखें खुल गई, इस तरह की बात आपने कही। क्या कहा है आपने, तमाम डिटेल्स आपको दिखा देते हैं यहाँ पे। करता हूं कि जब भी ये जुलूस देखते हैं और उसके अंदर नौजवानों की मनचली हरकतें देखते हैं, तो हम इस्तिग़फ़ार इसलिए करते हैं कि हमारा जो काम था हमने अदा नहीं किया। हमारे सामने सोसाइटी की तस्वीर खुलाई, हम मिंबर और मेहराब पे ठहर कर तो बड़ी बड़ी तकरीरें करते हैं, लेकिन क्या बात कि जिस मोहल्ले में हर जुमा तकरीर होती है, उस मोहल्ले से नौजवान निकले हुए हैं और उनको अल्लाह के रसूल की मोहब्बत का माना नहीं मालूम, उनको हलाल और हराम की तमीज नहीं मालूम। जितना वो लोग मजम्मत के काबिल है, उससे ज्यादा खुद एहतिसाबी मेरी और मेरे जैसे उलमा और खुतबा की है। अजीजान गिरामी, ये जुलूस हमारी आंख खोल दिया, आई ओपनर है। बड़े शान से हम शमले और पगड़ियां पहन करके बैठे थे और हमारी सोसाइटी में यह आलम था। मैं दरख्वास्त करता हूं कि इन नौजवानों से नफरत करने के बजाय इनके दिलों को टटोलो
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شراب پینے والے ایک صحابی، شراب کے عادی صحابی کو فرمایا میں ان کے اندر اللہ اس کے رسول کی محبت کو دیکھتا ہوں۔ یقیناً اصلاح کی ضرورت ہے۔ چیلنج لیجئے محلوں کے علماء، خطبہ، ائمہ کہ آئندہ سال تمام ان نوجوانوں کو آپ ویڈیوز لیجئے، بلائیے، آپ کے محلوں سے آئے ہوئے ہیں، کہیں آسمان سے نہیں، جنگلوں سے نہیں آئے ہیں، ان کے لیے پلان کیجئے اور ان کی تربیتی مہم چلائے اور پھر ان کے اندر کی محبت کو ایک اچھا سا رخ دیجئے۔ عزیزان گرامی، میں دوسری اہم بات عرض کرنا چاہتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ تشریف لے گئے۔ یہودیوں کا 3 قبیلے یہودیوں کے تھے۔ جہاں تک نوجوان لڑکوں کی بات ہے، ان لوگوں کو تو مسجد کا ایکسس ہوتا ہے، جمعے کو آ کے خطبہ سن سکتے ہیں، لیکن بہت سارے لوگ لیٹ آتے، خطبہ سننے سے بچنے کی کوشش کرتے، لیکن اس کے باوجود جو لوگ آتے ان کا بھی دیکھیے دینی تعلیم صحیح نہیں ہو رہی۔ اور جہاں تک لیڈیز کی بات ہے، ان لوگوں کو تو پرائیویٹ کالجز میں ڈال دیے، وہاں پہ پڑھانے والے تھوڑی نا ان لوگوں کو دین سکھاتے۔ پھر لڑکی عاشقی کری تو عاشقی کریے بولتے، پیچھے جا کے بچیوں کے ویڈیوز ریکارڈ کر رہے، اس کے ساتھ جاری، اس کے ساتھ جاری، غیر مسلم کے ساتھ جاری بول کے، پھر جو بھی نوجوان اس طرح کی حرکتیں کر رہے وہ دیکھیے ان لوگوں کے اوپر کیسز بک ہو رہے ہیں، ایکشن ہو رہا ہے ان لوگوں کے اوپر۔ لیکن ایز اے سوسائٹی، ایز اے مسلم کمیونٹی، لڑکیوں کی تعلیم کے انتظام کرنے کے لیے تو سوسائٹی پوری طریقے سے فیل ہو چکی ہے، اور جہاں تک لڑکوں کی تعلیم کی بات ہے وہ بھی نہیں ہو رہی، جس کی وجہ سے ڈومیسٹک وائلنس ہو رہا ہے۔ اور جو سوسائٹی میں لڑکیوں کی عزت نہیں ہوتی ان کا کیا حال ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اس طرح کا واقعہ پیش آیا تو یہ حضرت نے اس سے متعلق بھی آواز اٹھائی ہے، بہترین کام کیا ہے، کیا کہا ہے انہوں نے، یہاں پہ آپ سن سکتے ہیں۔ ایک بنو قینقاع، بنو نذیر اور بنو قریظہ، بدر شریف، بدر کے معرکے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس مدینہ تشریف لائے۔ بدر کی جیت کے بعد حضور کو اطلاع ملی کہ بنو قینقاع کے بازار میں ایک برقع پوش خاتون کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کیا گیا، ان کے برقعے کو نیچے کہیں باندھ دیا گیا، وہ اٹھنے لگی تو برقع نکل گیا۔ وہاں پر عربوں اور یہودیوں کے اندر مباحثہ ہوا، بات بڑھ گئی۔ حضور کو اطلاع ملی کہ ایک برقع پوش خاتون کو ایک بازار میں چھیڑا گیا، اس کی عزت سے کھیلا گیا۔ اللہ اکبر، ایک خاتون تھی، بات بڑی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، جس سوسائٹی میں عورت کی عزت نہیں، جس سوسائٹی میں عورت کے احترام نہیں، جہاں کی گلیوں میں عورتوں کو چھیڑا جاتا ہے، وہ لوگ مدینے میں رہنے کے قابل نہیں۔ حضور صحابہ کو لے کر بنو قینقاع کے اس کے قلعے کا محاصرہ کیے اور ان کو مدینے سے جلا وطن کر دیا۔ نوجوانوں میں عرض کرتا ہوں، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے 1500 سال تکمیل ہو رہے ہیں۔ حضور نے جو مدینہ تیار کیا تھا، میں پورے ملک کی بات نہیں، آپ اپنے محلے کی ایک گلی کی یہ گارنٹی دے سکتے ہیں کہ آپ کی گلی میں کسی کی مجال نہیں کہ کسی عورت پر بے شرمی کی نگاہ نہیں اٹھتی ہو اور کسی عورت کی عزت نہیں لوٹی جاتی ہو، اس کو نہیں چھیڑا جا سکتا ہے۔ ایسا اگر ہے ہمارے محلوں میں تو سمجھو رسول اللہ کی نگاہ میں آپ کا کیا معاملہ ہے، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے آپ کو کیا سبق ملتا ہے۔ اگر حضور اس وقت آپ حضور کے مدینے میں ہوتے تو مدینے سے نکال دیے جاتے۔ عورتیں بلک رہی ہیں، ہمارے گھروں میں تڑپ رہی ہیں۔ آج بیٹیوں کا نکاح کرنے کے لیے ماں باپ پریشان ہیں، قرضے لے کر کے باپ نکاح کرتا ہے، سب مبارکباد دیتے ہیں، لیکن باپ اپنے آنسو چھپاتا ہے، اس وجہ سے کہ اسے پتا نہیں کہ دوسرے دن اور تیسرے دن سے اس کی بیٹی کے اوپر کیا ظلم ہوگا، اور وہ جب ماں کو فون کرے گی تو دبے دبے الفاظ میں سسرال والوں کی کیا کیا باتیں کہے گی۔ کہ یہ ہمارا معاشرہ نہیں ہے؟ 1500 سال کی تکمیل پر وہ کون سا گھرانہ ہے جو گارنٹی لے سکتا ہے، وہ خاندان، کہ ہمارے خاندان میں ہم کسی عورت کی سسکیاں نہیں سنیں گے۔
अजीजान पढ़ने लिखने के बाद में भी एक बड़ी तादाद में नौजवानों में बेरोज़गारी बढ़ते जा रही। इसी वजह से डिलीवरी बॉयज़ का काम कर ले रहे हैं हैदराबाद ओल्ड सिटी के एक बड़ी तादाद में नौजवान। अब देखना ये होगा फ्यूचर को लेकर ये लोग कुछ काम करते हैं, और जहाँ तक ख़वातीन की तालीम की बात है उसको लेकर उलमा इकराम फ़िक्रमंद होते हैं या फिर लाइट ले लेते हैं हमारी बात सुन के, ये तो वक्त बताएगा। आप लोगों की क्या राय इससे मुतालिक कमेंट ज़रूर करिए, और भी अपडेट्स के लिए रियल मियाँ भाई चैनल को फॉलो कर लीजिए। इंशाअल्लाह अगले वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।